মাহমুদ গজনবী এই হিন্দুস্তানের একজন मशहूर बादशाह। एक दिन उसके दिल में ख्याल आया कि किताबों लिखा आसे हज़रत खज़िर अलैहिस्सलाम जिंदा, तो उसके दिल में ख्याल आया कि मैं खज़िर अलैहिस्सलाम से मिलूँगा, किंतु खानो पाइतम किला आमी पाइतम कोनो सूरत नाय। उसने अनाउंसमेंट करवाया, ऐलान किया, तो एक ठोग मुल्ला उसके पास आया और आकर कहा कि बादशाह सलामत, আমি আপনার জন্যে 6 মাস আমল করবো, 6 মাস আমল করবো, 6 মাস পরে আপনি হযরত খজির আলাইহিস সালামের লগে আপনার দেখা হইব, কিন্তু 6 মাস পর্যন্ত আমার বাড়ি কিলা চলবো, বাড়িত তো কামানে वाला ইনকাম करने वाला মানুষ নাই, আমার बीवी बच्चा আছে। महमूद गजनबी ने कहा 6 महीना का जो तुम्हारा खर्चा है हम तुम्हारे घर में भेज देगा और तुम मेरे लिए अमल करो। 6 महीना का फ्री में मुफ्त में उसको खाना मिल गया है। तो किच्छु जाने ना ठोग हासिल ठोग। 6 महीना शेष ओवर पोरे अबार बादशाह के पास गया और जाकर कहा कि ओ बादशाह सलामत, আমি তো আমল করছি কিন্তু আমার আমলটা তো শেষ হইল না, আর 6 মাস লাগবো, আপনি 6 মাসের খানের জিনিসটা আমার বাড়ির দিলকা, আমি 6 মাস আর আমল করবো, বাদে हजरत खजीर अलैहिस्सलामेर लोगे देखा होइब। 6 महीना का खाना और दे दिया। जब साल पूरा हो गया, बच्छर शेष ओवर पोरे, वो जो ठग मुल्ला था उसने सोचा कि भाई कितना दिन ठगेगा, और कतो दिन ठगितम, कभी न कभी तो जाहिर हो जाएगा, और अमी तो सस्ती पैलिमू। तो वो बादशाह के पास गया और जाकर कहा कि बादशाह अमी तो किच्छु जानी ना, अमी कोनो अमल करसी ना, अमी मात्र ठगसी आपनारे, 1 बच्छर खानीटा अमी पाइसी, आपने हमारे माफ दिलो का। बादशाह कइला ना, तुम्हार माफी ना है, तुम्ही हमारे धोखा दिसो, तुमको शास्ति मिलेगा, पेनिशमेंट मिलेगा। मंत्री वजीर सब बैठा हुआ था, मशवरा किया कि बताओ इस आदमी को क्या पनिशमेंट मिलना चाहिए, ए मानुष के আমি কিতা শাস্তি দিতাম। ते एक जन मंत्री कइलो कि बादशाह सलामत, इसको कत्ल कर दिया जाए, तलवार से इसको कत्ल कर दिया जाए। वहां पर एक बुजुर्ग साहब खड़ा था। हे बुजुर्गे कइलो कि बादशाह ए मंत्री जे कोताटा कइसेन एक बारे 100% सही, उसको यही शास्ति और सजा मिलना चाहिए। और एकटा मंत्री आसिल ताइन खोला कि ना, इसको कत्ल नहीं करना है, बल्कि इसको कुकुर, उसको एक जगह में खड़ा कर दो बांध कर, और कुकुर आएगा और उसको नोच नोच कर खाएगा और इस तरह से वो मर जाएगा। वो जो बुजुर्ग साहब थे ताइन अबार खड़ा हुआ खोइसोन कि बादशाह ए मंत्री जे होता खोइसोन एक बारे 100% सही। वो कहा वो भी सही, ये कहा वो भी सही। बाद में बादशाह ने अपना जो खादिम था अयाज, बादशाह का खादिम अयाज था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुश्तिर मानुष, उनसे कहा कि अयाज तुम बताओ इसको क्या सज़ा मिलना चाहिए। अयाज ने कहा कि बादशाह सलामत, आप अल्लाह के वली हैं, आप इंसाफ करने वाला है, ये गरीब आदमी है, 1 बच्छर का खाना आपने इसको दिया, आपके खजाने में कोनो कमी ऐसे ना, आपने अल्लाहर वास्ते माफ़ दिलाओ का, अल्लाहर वास्ते माफ़ दिलाओ का। वो जो बुजुर्ग वहाँ पर खड़ा था अबार तैन खड़ा हुई सुन और खड़ा होकर कहा बादशाह अयाज जो कह रहा है ये बिल्कुल सही है। बादशाह ने कहा अरे 3 बात आई, तुमने कहा ये भी सही, ये भी सही, ये भी सही, बात क्या है, असल बात क्या है? तो उस बुजुर्ग ने कहा कि जिस मंत्री ने कहा था कि इस गरीब आदमी को तलवार से 2 टुकड़ा कर दिया जाए, वो मंत्री किसी कसाई का बेटा है, गोरू ज़बह करने वाले का, गोरू काटने वाले का बेटा है। जिसका बाप चचा गोरू काटेगा, उसका भतीजा, उसका लड़का यही फैसला देगा। उसने अपने हिसाब से फैसला दिया। और जिसने कहा था कि इसको कुकुर से कटवा कटवा कर, नोच नोच कर और इसको मार दिया जाए, बादशाह सलामत वो जो मंत्री है उसका बाप, दादा, चचा कोई ना कोई बादशाह के घर में रहता था और वो बादशाह के कुकुर को नहलाता था, खिलाता था, कुकुर की वो खिदमत करता था, इसीलिए उसके दिमाग में कुकुर का ख्याल आया।
اور وہ 3 نمبر جس نے کہا کہ اس کو معاف کر دیا جائے اور اس کو کوئی سزا نہ دیا جائے، اے بادشاہ سلامت، یہ آپ کا خادم ہے، آپ کا نوکر ہے، یہ ایاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گشتر مانوش، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ تھا کہ وہ اپنے دشمن کو بھی معاف کرتے تھے، اپنے شترو کو بھی معاف کرتے تھے۔ نبی جی کے گشتی کا آدمی ہے، اس لیے اس نے نبی جی کا جو فیصلہ ہو سکتا تھا وہی فیصلہ انہوں نے سنایا۔ جب یہ بزرگ نے یہ بات بتلائی تو ایاز نے کہا اللہ اکبر، آج فرزندو، آج تک میں نے اپنے بارے میں نہیں بتایا تھا کہ امی نبی جیر گشتیر مانوش কোনো দিন আমি কইছি না ও বুজুর্গ, আজকে তুমি আমার একটা রাজকে জাহির করছো, আমার একটা রাজকে জাহির করছো, আমি তোমার রাজ জাহির করতাম। বাদে কইলা کہ او بادشاہ یہ جو بزرگ ہے یہی حضرت خضر ہے۔ اے جو بزرگ تائن ویلا حضرت خضر، آپ نے ایک بچر تک ایک غریب کے کھانے پینے کا انتظام کیا۔ اے بادشاہ، اپنا چاہیدہ خواہش حاصل کہ حضرت خضر کے ساتھ ملاقات ہونا چاہیے، اللہ نے آپ کو حضرت خضر سے ملاقات کروا دیا۔ اللہ کے راستے میں جس مقصد اور جس نیت سے بھی مال خرچ کرو گے، اللہ تعالیٰ مقصد میں، نیت میں ضرور کامیابی عطا فرمائے گا۔ آپ لوگ واز میں آئے ہیں، 2-3 منٹ باقی ہے، اگر کسی کو اس مدرسے کے لیے، غریب اسٹوڈنٹ کے لیے کچھ دینا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم کما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى یا کریم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ یا الہ العالمین، اکرم الاکرمین، اے اللہ آج کے اس واز کو بے حد قبول فرما۔ اے اللہ ওয়াজের ভিতরে যত খোতাগুলা হওয়া হয়েছে, এ আল্লাহ সমস্ত খোতার উপরে আমল করার তৌফিক দান করো مولا۔ یا الہ العالمین ہے اکرم الاکرمین، جتنے لوگ واز میں آئے ہیں اور جو نہیں آ سکے ہیں، اے اللہ سب کو آپ بہترین بدلہ عطا فرما۔ اے اللہ سب کے دل کی مراد کو پورا فرما۔ اے اللہ سب کی مراد کو پورا فرما۔ اے اللہ مدرسے کی ضروریات کو غیب سے پورا فرما۔ اے اللہ خاص کر یا جرا جرا اے اللہ مدرسے میں دان خیرات کرتے ہیں، کر رہے ہیں، اور اے اللہ خاص کر کے آج جن لوگوں نے دان خیرات کیا، اے اللہ ان کی مراد کو پوری فرما، کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما۔ اے اللہ ان کے گھر کے اندر امن سکون شانتی نازل فرما۔ اے اللہ ان کے گھر کے سب لوگوں کو اے اللہ پکا سچا نمازی بنا۔ جو لوگ دنیا سے جا چکے ہیں سب کو کروڑ کروڑ جنت نصیب فرما۔ اے الہ العالمین، اے اللہ جتنے لوگ بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما۔ اے اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرما۔ اے الہ العالمین، اے اللہ چودھری بازار اسلامیہ مدرسہ، اے اللہ اس مدرسے کی سمست ضروریات کو غیب سے پورا فرما۔ اے اللہ اس مدرسے کی ضروریات کو غیب سے پورا فرما۔ یا اللہ ہم سب کو بار بار حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرما۔ یا اللہ پوری دنیا میں امن سکون شانتی کا ماحول پیدا فرما۔ اے اللہ ہمارے دیشر اے اللہ حفاظت فرما۔ اے اللہ ہمارے اس دیش کو ترقی عطا فرما۔ اے اللہ 5 اسٹیٹ میں الیکشن ہو رہا ہے مولا، اے اللہ سیکولر پارٹیوں کو کامیابی عطا فرما۔ اے اللہ جو ظالم ہیں، اے اللہ جو اسلام اور مسلمانوں سے دشمنی کرتے ہیں، اے اللہ ایسے لوگوں کو ناکام فرما۔ اے اللہ ایسے لوگوں سے ہم لوگوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہمارے ملک کے اندر اے اللہ اسلامی شاعر کی حفاظت فرما، مساجد کی، مدارس کی، خانقاہوں کی، ہماری ماں بہن کی حفاظت فرما، ماں بہن کی عزت کی، حجاب کی، پردے کی حفاظت فرما۔ یا الہ العالمین، اے اللہ مجلس میں جتنے لوگ آئے ہیں اے اللہ سب کے دل کی مراد کو پورا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔